آگے بڑھاتے ہوئے میں اپنی مسجد کے انتہائی محترم مؤذن بھی ہیں اور ہمارے محترم بزرگ بھی ہیں جناب حاجی جاوید صاحب کی خدمت میں ملتوی ہوں، وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب میں اپنی حاضری پیش کروں۔ ٹھہر گئی میں کیا بدلا سور گئی اوپ نبی میں آہ قد پہ اثر گئی تڑپے جو ہم یہاں تو مدینے خبر گئی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلام علیک یا سب سے اعلی ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی
سیدی مرشدی یا نبی یا نبی غمزدوں کو رضا سمتا دیجئے کہ ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی سب سے Yeah.